السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى. وعليكم السلام ورحمة الله. محترم ناظرین، میرا نام مولانا محمد حرور عرف ابو طلحہ نعیمی اشرفی، خطیب و امام مسجد قادریہ ملرس روڈ بین سنٹون بنگلور. بانی و محتمیم جامعہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، لالا والا باغ بلاسپور روڈ، ضلع رامپور، یو پی الہند. آج شہر حیدرآباد کے ایک عظیم ہستی سے ہماری ملاقات ہوئی. کچھ دیر کی گفتگو سے کافی میں مانوس ہوا. حضرت مولانا سید محمد عبدالواسع حسینی صاحب، جو آپ ناظم اعلیٰ جامعہ انواریہ حیدرآباد کے ناظم اعلیٰ بھی ہیں، کچھ دیر کی گفتگو سے کافی طبیعت خوش ہوئی اور مولانا کی باتوں سے یہ اندازہ ہوا کہ دین و سنیت کا ایک بہترین کام اور ایک نئے طریقے سے مولانا سید محمد عبدالواسع حسینی صاحب فرما رہے ہیں. قابل ترین علماء کرام کی خدمات کے ذریعے سے بہت معروف و مشہور کتب، چاہے وہ تفسیر ہو یا احادیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتابیں ہوں یا بزرگان دین کی کتب ہوں، اور بھی بہت ساری ویڈیوز، دروس، درسی نظامیں، درسی کتابیں اور تفسیر کی کتابیں، احادیث کی کتابیں مولانا ریکارڈ کرا رہے ہیں اور یوٹیوب پر اپلوڈ کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دور میں ہمارے پاس بیانات مل جاتے ہیں، ویڈیوز مل جاتے ہیں، مگر عبارت کے ساتھ، عربی متن کے ساتھ، مکمل کتاب کی دلیلوں کے ساتھ بیان یا ویڈیوز ہمیں بہت کم سننے کو ملتے ہیں. تو مولانا کا جو یہ کام ہے اس میں ویڈیوز بھی ہیں اور ساتھ میں کتاب کا حوالہ، کتاب کا صفحہ نمبر یا سبق نمبر، احادیث نمبر، کتاب کا نام، سب کچھ ہے الحمدللہ. تو میں آپ تمام ناظرین سے، جو بھی ہماری اس ویڈیو کو دیکھیں گے یا سنیں گے ہماری آواز، میں تمام لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ بہت پیارا طریقہ ہے طالبات اور طلباء کے لیے، عوام، خواص، علماء، مدرسے میں پڑھنے والے یا اسکول کالجز میں پڑھنے والے طلباء و طالبات، سب کے لیے یہ ایک علم کا ذخیرہ ہے. آپ چاہیں تو اس سے بہت کچھ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، اور بہت کچھ آپ کو سننے کو بھی ملے گا اور آپ کے علم میں کافی الحمدللہ اضافہ ہوگا. بس میں اس وقت دل کی گہرائی کے ساتھ حضرت مولانا سید محمد عبدالواسع حسینی صاحب کے لیے دعا کر سکتا ہوں، اور میں دعا گو ہوں اللہ پاک ان کی عمر میں، علم میں برکتیں عطا فرمائے اور یہ جو خدمات انجام دے رہے ہیں اللہ پاک مزید اس میں ان کو کامیابی عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس سے فائدہ حاصل کرنے کی اللہ پاک توفیق و رفیق نصیب فرمائے. اور مدرسہ جو آپ چلا رہے ہیں انواریہ، جامعہ انواریہ حیدرآباد میں ہے، تو اس مدرسے کو بھی اللہ پاک دن دونی رات چوگنی ترقیاں اور عروج عطا فرمائے. ابھی تو درس نظامی اس میں نہیں ہے، مگر انشاءاللہ تبارک و تعالی عنقریب اس میں درس نظامی مکمل دورہ حدیث تک تعلیم شروع ہونے والی ہے. آن لائن ہے درس نظامی، آن لائن. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ لوگ بھی دعا بھی فرمائیے اور اس سے استفادہ بھی حاصل کیجئے، مگر ہاں اسی مدرسے کے زیر تحت آن لائن کلاسز جاری ہیں، جو آپ بہت کچھ اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. صاحبزادی کے لیے بھی دعا فرمائیے، سیدہ سعدیہ فاطمہ. اور مولانا کی ایک بیٹی ہے سیدہ سعدیہ فاطمہ. سعدیہ فاطمہ وہ کچھ ہی دنوں سے، تقریباً 15-20 دن سے بیمار ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں اور آپ لوگوں سے بھی گزارش کرتے ہیں، آپ لوگ بھی دعا کیجئے اور ہماری دعا پہ آمین بھی کہہ دیں. اللہ پاک مولانا کی اس بچی سیدہ سعدیہ
فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلامت رکھے اور اس بچی کو ہر بیماری سے، ہر پریشانی سے، ہر آفات و بلیہ سے محفوظ و معمون فرمائے. جس پریشانی میں بھی بچی مبتلا ہے یا جس بیماری میں بھی مبتلا ہے، اللہ پاک اس بیماری سے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے اس بچی کو نجات عطا فرمائے اور اس بچی کو جلد سے جلد شفائے کاملہ اور دائمہ مستمرہ نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.